السلام علیکم جی، کیا حال ہے سارے بھراوا کا؟ ٹھیک ہو؟ اب تمہوں سیل ککڑ جہاں کافی لوگ دوائیاں شائیاں دے کے گرم کرتے ہو سردی تو بچاؤ واسطے، پانی تمہیں دسنے ہیں جو انہیں اللہ خیر کی بیٹر دیسی طریقہ تمہیں دسنے ہیں، یہ چیز ہے یہ کہنے پٹ کنڈا، یہ پنساری کو ملتا ہے جی پٹ کنڈا، ٹھیک ہے؟ یہ تھی لے وہ 50 روپے کا، اتنا سارا تھوڑی مقدار زیادہ کر لو، ٹھیک ہے؟ یہ 1.5 لیٹر پانی تھی ابال لو، ابال کے اتنا کر لو کہ لیٹر رہ جائے، جس میں لیٹر رہ جائے گا یہ لیٹر پانی ہو شامل کر کے سادہ اپنے مرغیاں نو پلاؤ، ہفتے چ ایک دفعہ پلاؤ، مرغے تھوڑے فٹ رہن گے پھرن گے۔ دیسی تو پٹھ کنڈا، اوکے جی، اللہ حافظ۔